अज़बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन, एक मरतबा बाद फिर दोबारा ब्रेक के बाद हम आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहे हैं। हम बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हैं अल्लामा एजाज़ हुसैन हमारे मौला साहब जो है जिनका ताल्लुक़ हज़ारा कम्युनिटी से कोयटे से है, और वो इस वक्त जो है नॉर्वे में शायद ओस्लो में होते हैं। तो हमारी दुआएं उनके लिए, हमने उनका आपने देखा कि मजलिस उन्होंने पढ़ी 40 के लिए, तो हम उनके बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हैं। तो हम उनसे बात करते हैं, तो उनसे इंशाल्लाह अफसोस के बस हम आज टेलीफोन लाइन, जैसे मैंने शुरू में कहा, हम टेलीफोन लाइन नहीं ले सकते। मौला साहब सलाम अलैकुम। वालेकुमुस्सलाम जी, आप लाइन पे बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको सेहत व तंदुरुस्ती और इंशाल्लाह इस कार खैर में हमेशा बरकत दे। हम आपसे यही कहने वाले हैं मौलाना साहब। सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि आप देख ले कि आज से कई सौ साल पहले, शायद मेरे से ज़्यादा आपको ही हूँ, मैं तो न मौलाना, न आलिम, न कारी, न मुफ्ती, कुछ भी नहीं हूँ। मज़हब के बारे में भी तो बस मौला के दर का ग़ुलाम हूँ। एक बस इतना मैं कहता हूँ कि जो मुइनुद्दीन चिश्ती, जो कि जिसका ताल्लुक़ भी अहले सुन्नत से था, जो उन्होंने ये कहा कि हुसैन दीन है, कि उन्होंने ये कहा था कि शाह हस्त हुसैन, बादशाह हस्त हुसैन, दीन हस्त हुसैन, दीन पनाह हस्त हुसैन, सरदार नदात दस्त दर दस्त यजीद, हक़्क़ा के बिना इला इला हस्त हुसैन। हम उसके शुक्रगुज़ार हैं कि वो एक अहले सुन्नत वल जमात का भी हो के जो उन्होंने मौला हुसैन के बारे में कहा है कि मौला हुसैन दीन है, इससे ज़्यादा और क्या कोई कुछ कह सकता है। और आपने कहा कि जो 40 आती है, और मैं शायद आपको बता दूं, अगर हमारी किस्मत हुआ, मौला का चाहत हुआ, मौला ने हमारे को चाहा, शायद हम भी इंशाल्लाह इस 40 पे हम इंशाल्लाह करबला में होंगे। और आपने कहा कि 30 मिलियन लोग करबला में आते हैं, जबकि मक्का में 3 से 4 मिलियन तमाम दुनिया से अहले सुन्नत अहले तशय्युअ सब हो के भी 3-4 मिलियन, लेकिन करबला में 30 मिलियन, ये मोजिज़ा नहीं है तो और क्या है। तो आगा साहब आप हमारे को इसके बारे में, और मुइनुद्दीन चिश्ती ने जो कहा है उसके बारे में भी कुछ बताएं, ज़रूर मोमिनीन सुन लें। जी हाँ, आपने बहुत ही अच्छा जिक्र किया। और जिस तरह के उन्होंने कहा है कि शाह हस्त हुसैन, बादशाह हस्त हुसैन, और दीन हस्त हुसैन, दीन पनाह हुसैन। मैं यहाँ पे एक जुमला आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ, और इस शेर को मध्य रखते हुए कि हुसैन को दीनदार न कहें, हुसैन वो है जो मनबह दीन है। बिल्कुल। जो दीन को पनाह दे उसे हुसैन कहते हैं, जो इस्लाम को पनाह दे उसे हुसैन कहते हैं, जो दीन और इस्लाम को निजात दे उसे हुसैन कहते हैं। किस लिए ज़ियारत आशूरा में खिताब हो रहा है हुसैन के लिए, अस्सलामु अलैका या सार अल्लाह, तुझ पर सलाम हो ए खून खुदा। दर हालांकि अगर आप इल्म कलाम की रोशनी में देखें, खुदा की ज़ात वो है कि लैसा कमिस्लिही शै, लेकिन क्या खिताब हुआ है, खून खुदा। यानी क्या? यानी तौहीद का दरख्त खुश्क हो रहा था, रिसालत का दरख्त खुश हो रहा था, दीन का दरख्त खुश हो रहा था। हुसैन ने अपने खून हक से तौहीद के दरख्त को आबियारी की है, रिसालत के दरख्त को आबियारी की है, दीन को पनाह दिया है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने। इसलिए ये खिताब है अस्सलामु अलैका या सार अल्लाह। जी मौलाना साहब, आपने कहा शुक्रिया, बड़ी आपने जिक्र किया मुतवक्किल मलऊन का, कि वो कैसे लोगों को बड़ी कोशिशें की कि किसी न तरीके से रुक जाए। उसने नाखून भी काटे, हाथ भी काटे, बाजू भी काटे, लेकिन ज़ियारतों का हुजूम कभी कम नहीं हुआ। और आप आज के भी जो देख ले हालात कि कितनी कोशिशें हो रही हैं कि जुलूसें बंद हो, इमामबाड़ा गांव में मजलिसें कम हो, जगह तब्दील हो। जैसे मैंने पहले प्रोग्राम में आज मैंने जिक्र किया था लाइव प्रोग्राम में कि चाहते हैं जो ज़ियारतों पे मशहद पे जाने वाले हैं, अगर उनको ख़तरा है तो वो बाय रोड न जाएँ, वो जाज़ों पे जाए, लेकिन रुक नहीं सकता, जुलूसें नहीं रोक सकती। आप बताएं, ये मोजिज़ा है ये मौला हुसैन का, नहीं है तो और क्या है। बिल्कुल हाँ, चूंकि ये रसूल खुदा सरकार दो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वादा है। जब रसूल गिरामी का ये इरशाद हुआ कि इन्ना लिल क़त्लिल हुसैन हरारतन फी क़ुलूबिल मुमिनीन ला तबरदु अबदा, यानी हुसैन की शहादत ने मोमिनीन के दिलों में एक ऐसी आग लगा दी है कि जिसकी हरारत कभी भी कम नहीं हो सकती है। आज अगर
इतने हालात खराब होने की वजह के बावजूद, इतने खराब हालात के बावजूद लोग जूख दर जूख हर साल की निस्बत बड़ी तादाद में करबला हुसैन की तरफ सफर करते हैं। ये इसी हदीस और इसी रिवायत के मिस्ताक में है कि शहादत हुसैन ने मोमिनीन के दिलों में आग लगा दी है कि जिसकी हरारत कभी भी कम नहीं हो सकती है। जी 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 बिल्कुल मौलाना साहब, देखे कि कोशिशें तो बड़ी हो रही हैं, कोशिशें तो बड़े कर रहे हैं सजेशन, ख़ासकर चूँकि हमारा ताल्लुक़ पाकिस्तान से है, चूँकि हमारा ताल्लुक़ कोयटा से है। पाकिस्तान में भी जो कुछ उलमा लोग हैं बड़ी सजेशनें देते हैं कि नहीं जुलूस ना निकले, अच्छी बात है जुलूस से और ये हालात बिगड़ जाएंगे। और हमारा जुलूस मेरे को अच्छी तरह से याद है कि 60 से तो मेरे को आज से तकरीबन 54-55 साल से तो मेरे को बिल्कुल याद है, मैं अच्छी उम्र का था, 14-15 साल का भी था। मैं देखता था कि जब कोयटा का जुलूस निकलता था और जिस नज़्म व ज़ब्त से, जिस हाल में वो उस वक़्त वो अलमदार रोड से गुज़र के मिशन रोड से हो के मीज़ान चौक से एंडरसन रोड पे और बड़े इमाम बारगाह पे और वहाँ पे नासिर अल अज़ा से हो के वापस आया करता था। तो उस वक्त भी वक्त था और आज के वक्त देखे कि हम ऐसे ख़तरा महसूस कर रहे हैं कि ऐसे दहशतगर्द आ रहे हैं, कभी वो शरारत करना चाहते हैं या उनकी शरारत की वजह यही है कि वो चाहते हैं कि ये जुलूस बंद हो। तो आपके ख्याल में ऐसे हो सकता है? ये जैसे आपने कहा ये अल्लाह का मौजिज़ा है। कभी भी आपने बिल्कुल बड़ी अच्छी बात कही। और इतने सालों पहले जब आप अपने बचपन की बात कर रहे हैं कि उस दौर से यही रूट आपने देखा होगा कि कोयटा में जो आशूर का जुलूस निकलता है और इतने सालों से 1950 या 55 से वही रूट रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक आज जो इस साल जो 2014 का जो जुलूस था, अल्हम्दुलिल्लाह इस कदर धमकियों के बावजूद, इस कदर हालात खराब होने के बावजूद, इस कदर प्रोपेगेंडा करने के बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह आज भी लाखों के हिसाब से लोग वही जुलूस अलमदार रोड से निकलता है और वही रूट जो 45-50 साल पहले था आज भी वही रूट है जी। तो ये अज़ादार ये पैगाम देना चाहते हैं कि तुम हमें किसी भी तरीके से इस रूट से नहीं रोक सकते हो। क्यों? वजह क्या है? कि वजह यह है कि इनका ताल्लुक हकीकी इश्क हुसैन से है और इश्क का मुकाबला कोई चीज नहीं कर सकती है। और फरमाया आपने जी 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 बिल्कुल। हमारे को देखे कि आप यकीन जाने अभी तो 45 साल हो गए, 44 साल हो गए इस घर से निकले हुए। अभी हम यूरोप में आके यहाँ पे आके हमने जब मैं शुरू में आप यकीन जाने मैं लंदन में आया था, हम ढूंढते हैं कि हमारे को कोई मजलिस की जगह मिले। तो हमारे को घर से भी कभी पता नहीं 15 मील 16 मील किधर टूटिंग वगैरह साइड में हमारे को जाके कोई मजलिस मिलती थी, नहीं मिलते थे। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते आप यकीन जाने आज मैं जिस जगह पे रह रहा हूँ, अगर इधर देखो एक इमाम बारगाह, दूसरा इमाम बारगाह, तीसरा 4 इमाम बारगाह हमारे घर के 4 अतराफ में, वहाँ पे हमेशा जुलूस मुहर्रम। तो ये बढ़ती ही जा रही है, कम तो नहीं होता जा रहा है। नहीं कभी भी आप जिस तरह भी कह रहे कि कई साल पहले 35-40 साल पहले लोग जो यूरोप में आए थे तो उनके बकौल वो कहते हैं कि हम किसी छोटे से कमरे में किसी खतीब या किसी बड़े आलिम की मजलिस लगाकर सुना करते थे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज आप देखें, जर्मनी में देखें, नॉर्वे में देखें, आप इटली में आप देखें, डेनमार्क में आप देखें, हॉलैंड में आप देखें, जो लोग 30-35 साल पहले किसी बंद कमरे में, छोटे से कमरे में रिहाइश और आसाइश न होने के बावजूद मजलिस बर्पा करते थे, आज उस आजादारी का मोजिजा साबित है कि उन मुल्कों में हजारों के हिसाब से लोग आशूर के जुलूस में सड़कों पे निकल आते हैं। तो ये मोजिजा नहीं तो फिर क्या है? जी खास कर ये लंदन में आप देख ले कि 40 जगहों पे मजलिसें होती हैं, जहाँ पे हम जब आए थे कोई एक जगह हमारे को नहीं मिलता था कि हम जाके कभी मजलिस सुने, और वो बढ़ते बढ़ते माशाल्लाह हम देखे तो 40 हो गया। तो यही चीज़ आपने भी जिक्र किया कि 30 मिलियन करबला में 30 मिलियन आप देखें कि कितना हो जाता है ना, कि हर मिलियन 10 लाख होता है। तो उस हिसाब से आप देखें कितने लोग आते हैं ज़ियारत पे, जबकि कुल हज पे जो है 4 मिलियन जाते हैं, शायद 40 लाख जाते हैं। बिल्कुल हाँ, इससे कुछ ज्यादा आते हैं। लेकिन हाँ देखें आप करबला हुसैन में आप देखें इंशाल्लाह ज़िंदगी में तो जा रहा हूँ, आप दुआ करें कि हम इंशाल्लाह पहुँच जाएं, हम ज़ियारत देखें। ज़रूर तमाम मोमिनीन मोमिनात के लिए और खुसूसन मोमिनीन के लिए जो इस वक्त पाकिस्तान के हालात हैं और उनके लिए ज़रूर दुआ करें, और खुसूसन मौला इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ज़हूर के लिए, उनके फ़र्ज के लिए ज़रूर दुआ करें इंशाल्लाह। बिल्कुल जी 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 बड़े बस देखें कि हम
جی ہمارے کو کچھ کہا جا رہا ہے اپنے اسٹوڈیو سے، جی کہہ دیں بات کرنی کوئی تو دیگه ماس خاطر ایسا کوئٹم باید گپ دی دیگه وہ از رگو کی تکلیف ہے، اور اردو میں بھی ہم بات کریں گے، کیونکہ جب بھی میں یہ پروگرام پیش کرتا ہوں، آپ ہمارا صاحب پتہ نہیں آپ نے ہماری آج کی جو لائیو پروگرام تھا وہ دیکھا ہوگا کہ نہیں دیکھا ہوگا، کہ مومنین ہمیشہ فون کرتے ہیں، اور بھی ہمارے آج جو ایک بھائی جنہوں نے فون کیا عباس مہدی کے نام سے، وہی کہتے ہیں کہ ہم ہمیشہ جو ہے ہمارے کو فکر رہتا ہے جو ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ جو کوئٹے میں ہوا، جو ہو رہا ہے، اور حکومت کی بے حسی، اور اس کے لیے یہ تو ہم حکومت کی بے حسی کو، یا چاہے وہ نواز شریف ہو، چاہے وہ جو بھی ہو، لیکن ہمارے کو اپنے کو بھی تو کچھ ہمارے میں اتحاد، اتفاق اور کچھ ایسے پیداوار پیدا کرنی چاہیے، نہیں کرنی چاہیے، تو یہ بھی ضروری ہے۔ بالکل، ہاں بالکل، یعنی جب تک کہ اتحاد اور انسجام نہیں ہوگا کسی قوم میں، اس قوم میں کبھی بھی کامیابی نہیں آ سکتی ہے، کبھی بھی کامیابی نہیں آ سکتی ہے۔ اتحاد بہت ضروری ہے، انسجام بہت ضروری ہے۔ اگر یہ دو اتحاد اور انسجام اگر کسی قوم میں ہوں تو وہ قومیں بہت آگے بڑھا کرتی ہیں، اور بڑی بڑی کامیابیاں اس قوم میں آتی ہیں۔ بے شک، بشر بھی یہ کہ اتحاد ہو، بشر بھی یہ کہ اپنے رہبروں اور بڑے بڑے جو بزرگ وہاں پہ حضرات ہیں، جن کے پاس تجربہ ہے، جو مکمل طور پر حالات سے آگاہی رکھتے ہیں، ان کا احترام کریں، ان کی سوچ کی قدر کریں، ان کی فکر کی قدر کریں، تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ کبھی بھی وہ قومیں شکست نہیں کھاتی جو قومیں اپنے بزرگوں کا احترام کرتے ہیں۔ بے شک، بے شک، نہ دیکھے کہ سب ہاں ہم دیکھتے ہیں نہ کوئٹہ کو تو چھوڑے، کوئٹہ میں اس کی بات تو کروں گا، لیکن جیسے پورے پاکستان میں جو ہے آج کل اہل تشیع کا، جیسے مولانا ناصر عباس صاحب کو آپ دیکھیں، ملتان میں ان کو شہادت ہوا، اور ایسے کئی علماء کو کراچی میں، لاہور میں، راولپنڈی میں، ملتان میں، رحیم یار خان میں، باولپور میں، بہول نگر میں، کئی جگہوں پہ ہوا۔ تو اس سیاح سے بھی اہل تشیع میں بھی میرے خیال میں تو ایک اتحاد ہونی چاہیے، اور کوئٹہ میں جو ہے ہم کچھ زیادہ تکلیف میں اس لیے ہیں، ایک تو میں تو ذاتی طور پہ میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ ہمارے کو کوئٹہ میں بھی صرف شیعہ کہہ کے ہمارے کو شہید کیا جا رہا ہے، ہمارے کو مارا جا رہا ہے، چاہے ہم زیارتوں سے آ رہے زائرین کو، چاہے ہمارے کوئٹہ کے جلوس پہ کتنے حادثے ہوئے، آپ کو پتہ ہے، علم ہے کہ شاید 1200 سے 1300 تک شاید اتنے شہادتیں ہوئی ہیں، اور جو زخمی ہوئے وہ علیحدہ، اور ہم ایزی ٹارگٹ ہیں ان کے لیے، لیکن ہمارے کو آپس میں بھی اتفاق کرنی چاہیے، اور ہمارا جو آبادی ہے پاکستان میں بھی وہ 5-6 کروڑ کے قریب اگر ہے، ہمارے کو اطاعت کرنے، ہم پاکستانی ہیں۔ آپ یقین جانیں آغا صاحب، جب میں کوئٹہ سے نکلا، میرے ساتھ پٹھان لڑکا تھا کوئٹہ میں کانگی روڈ سے، اہل سنت کا سنی تھا، میں اس کے ساتھ یورپ آیا۔ آپ یقین کرو گے نہیں کرو گے، میں ضرور یہ کہتا ہوں کہ میں مولا کا ذکر کر رہا ہوں، میں ہمیشہ اس کے لیے فاتحہ پڑھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت نصیب کرے۔ وہ فوت ہو گیا، میرا دوست تھا، اس کی خوبی ہے آج میرے پاس ہے، میرا دوسرا اہل سنت سے پنجابی میرا دوست آج بھی ڈنمارک میں اس کی خوشیوں کے لیے ہمیشہ دعا کرتا ہوں۔ ہمارے میں تو ہمیشہ ہمارے بھائی تھے، شاید آپ کو بھی پتہ ہوگا کوئٹہ میں ہمارے کتنے واقفیت تھے، چاہے پٹھان تھا، چاہے بلوچ تھا، لیکن آج صرف دکھ کی بات یہی ہے کہ ایک جنگ سے کوئی بندہ آ کے ان کو کوئی ٹریننگ ملے، یا اس کو کوئی اسلحہ ملے، اور اس کو چھپنے کو کوئی جگہ ملے، ہمارے کوئٹہ میں جو بھی ہے ان کو دیتے ہیں اسی طرح کی جگہ۔ ہمارے کو یہ سن کے بڑا اس کے اوپر دکھ ہوتا ہے، جبکہ ہم نے کبھی ایسی چیزیں نہ دیکھی تھی اور ہم نے نہ سنی تھی۔ بالکل بالکل ہاں، بالکل بالکل ہاں، واقعاً کئی سال پہلے، اگر آپ 2000 سے پہلے اگر آپ دیکھیں کوئٹہ کے حالات، اور کافی بڑے اچھے حالات تھے، یعنی پاکستان کے دوسرے شہروں سے لوگ تفریح کے لیے کوئٹہ آیا کرتے تھے، امنیت زیادہ تھی کوئٹہ میں، لوگ آیا کرتے تھے۔ مگر اس وقت حال اور حالت یہ ہے کہ ہم خود اپنے مین جو ہماری جو وہاں پہ علمدار روڈ والی سڑک ہے، آپ بھی بہتر جانتے ہیں، وہاں سے ہم شام کے وقت یعنی اس سڑک سے دوسری سڑک تک نہیں جا سکتے ہیں۔ جی جی جی، ہمارے جتنے بھی بڑی شخصیتیں تھیں، ہمارے جتنے بڑے جو ٹیلنٹڈ لڑکے تھے، چاہے وہ پروفیسر ہو، چاہے وہ انجینئر ہو، چاہے وہ ڈاکٹر اور وکیل ہو، یا تو وہ شہید کیے گئے ہیں، یا تو پھر اکثریت جو ہے وہی یہاں سے کوچ کر گئے ہیں، کئی اور پہ جا کے انہوں نے زندگی شروع کی حالات کی وجہ سے۔ اگر کوئی کسی کی بڑی اچھی دکان ہے بازار میں، تو وہی لینڈ مافیا کے تھرو ان کو جو ہے مثال طور پر کیا کرتے ہیں، دھمکی دیتے ہیں کہ آپ اپنی دکان جو ہے خالی کر دیں ورنہ تمہیں مار دیں گے۔ اچھا، تجارت ہم نہیں کر سکتے وہاں پہ،
آفس ہم نہیں جا سکتے وہاں پہ، کلینک ہم نہیں کھول سکتے وہاں پہ، وکالت ہم نہیں کر سکتے وہاں پہ. یعنی حالات اس وقت اس قدر بگڑ چکے ہیں کہ کوئی یعنی ہمیں محصور کر کے رکھ دیا ہے. اب بھی اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی اگر ہم اتفاق اور اتحاد سے کام نہ لیں تو پھر شاید خدا نخواستہ اس کا اور بھی بڑا نقصان ہو سکتا ہے. دیکھیں میں نے پہلے میں شروع میں تو کہا کہ یہ حکومت کی بے حسی ہے، حکومت کا کام ہے اس میں کوئی شک نہیں. ہاں، لیکن ہمارے کو اپنے میں بھی اتفاق اتحاد اور ہمارے میں یکجہتی ہونی چاہیے کہ ہم یہ نہ سوچیں کہ کون ہے، ہم ایک ہے، مولا حسین کے معنی. جیسے میں نے ابھی اپنے دوستوں کا بات کیا، ان کا اہل تشیع سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن وہ میرے لیے اتنا ایسے جیسے میرے بالکل اپنے بھائی، میرے گھر کے بندے. اور جو فوت بھی ہوئے میں ان کے لیے بھی ہمیشہ میں ضرور فاتحہ بھی پڑھتا ہوں، ان کو ہمیشہ اپنی یاد میں رکھتا ہوں. بس آپ اپنا بس یہ بات کریں. ہم انشاءاللہ اس کامنٹ کے بعد پھر ہم انشاءاللہ جو ہے ایک سید سجاد کا کوئٹہ کا فارسی کا ہم ایک نوحہ لگا لیں گے. صاحب ہم آپ کا بہت بہت شکر گزار ہیں، ہم آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں، آپ کا سایہ ہمارے سر پہ رہے اور مومنین کے لیے آپ ہمارے لیے باعث فخر ہے. تو انشاءاللہ ضرور ہم آپ سے ضرور بات کریں گے. آپ کوئی ایسے میسیج دے کہ ہمارا ہزارہ کمیونٹی کے لیے اور ہمارے اہل تشیع اور سارے مومنین کے لیے جو پاکستان میں ہیں ان کے لیے کوئی ایسی سجیشن دے دے پلیز. پیغام تو یہی ہے کہ جس طرح کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما کے گئے ہیں کہ انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و اطرتی، دو گران قدر چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک قرآن اور ایک اہل بیت. دونوں کا دامن تام کے رکھو گے تو کامیابیاں ہی کامیابیاں ہوگی. جی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت پر عمل اگر ہم کریں گے، عملی میدان میں بھی، گفتار میں بھی، کردار میں بھی، تو یقیناً انشاءاللہ آگے جو ہے ہمیں بہت سی کامیابیاں مل سکتی ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی جی بہت بہت شکریہ. ہماری دعائیں آپ کے لیے، آپ کی صحت و تندرستی کے لیے، اور انشاءاللہ ہم ہمیشہ آپ کے جو یہ باتیں ہم سنتی رہیں گے، انشاءاللہ اپنے دل میں ضرور محفوظ کریں گے اور مومنی سے بھی کہیں گے کہ آپ کے لیے ہمیشہ ہم دعا گو ہیں آپ کے صحت و تندرستی کے لیے. تو سب سے بڑی بات یہ بھی ہے جو ہم نے کوئٹہ کے بارے میں بات کی، جو ہم نے کوئٹہ میں شہداء کے بارے میں بات کی، جو ہم نے کوئٹہ میں جن جوانوں کو جیسے شہید کیا گیا، ان میں آپ کا ایک چھوٹا بھائی بھی تھا عابد کے نام سے، جو میں نے ذکر کیا کہ ایک مرتبہ پہلے میں نے ذکر کی تھی کہ ان کا، اور انور جو ہمارے ایک شاعر تھے وہ بھی تھے، اور ان کے ساتھ شاید ایک اور بھی تھے جو لیاقت نام، وہ ان کو جو شہید کیا اس کے لیے بھی ہماری دعائیں ان کے لیے. ہمارے کو بہت بہت افسوس ہے کہ ہمارے بیچ سے ہمارے ایسے جوان بھی گئے. تو ہم آپ کے ایک مرتبہ پھر شکر گزار ہیں، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں. بہت بہت شکریہ. التماس دعا مومنین کے لیے، اور خاص طور ہمیشہ دعا میں یاد رکھے ان مومنین کو جو کوئٹے میں، جو تکلیف میں، جو جن کا انکم بند ہو گیا، جن کے آمدن بند ہو گئے، جن کے والدین کو شہید کیا گیا، ان کا کوئی نہیں ہے. ہم ضرور ہمیشہ ان کے لیے بات کریں گے اور ہمیشہ ان کو اپنی یاد میں رکھیں گے. صاحب بہت بہت شکریہ. التماس دعا. ہم ایک مرتبہ پھر مولانا صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. تو ہم ابھی ایک نوحہ لگا لیں گے امام سجاد، امام زین العابدین علیہ السلام کے. پھر اس کے بعد جو ہے اس پروگرام کو ہم ختم کر کے انشاءاللہ پھر اگلے ہفتے کے لیے ہم آپ سے دوبارہ ایک بار ملاقات کریں گے. فی الحال اجازت دیں. میرے طرف سے بہت بہت مومنین کے لیے دعائیں. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خستہ بدن عابد بیمار، ہائے ہائے بستہ بزنجیر ستمگار، ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار، ہائے ہائے بستہ بزنجیر ستمگار، ہائے ہائے ہمراہ آل پیمبر، ہائے ہائے رسیدہ در کوچہ و بازار، ہائے ہائے بدن عابد بیمار، ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار، ہائے ہائے اے اہل شامان ابن حسینم، اے اہل شامان ابن حسینم، ابن علی را من نور عینم، حواسہ امیر المومنین، حواسہ امیر المومنین، بیمار کرب و بلا لاچار کرب و بلا یار
بلا وہ بلا مارا مکن تماشا کفار ہائے ہائے سیدھا در کوچو بازار ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار ہائے ہائے روئے مبارک خود را یا رب روئے مبارک خود را یا رب پردہ سے موئے خود کردہ زینب سوزم ہر لحظہ روز و ہر شب سوزم ہر لحظہ روز و ہر شب بیمار کرب و بلا لاچار کرب و بلا یار کرب و بلا کرب و بلا امام درمیان اغیار ہائے ہائے سیدھا در کوچو بازار ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار ہائے ہائے آخم کا مروا باہ سوزن آخم کا مروا باہ سوزن باشد با قلبم یاد شہیدان فکر آمد بہر ہر جوانا فکر آمد بہر ہر جوانا بیمار کرب و بلا لاچار کرب و بلا یار کرب و بلا کرب و بلا نالم الجفائے بسیار ہائے ہائے سیدھا در کوچو بازار ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار ہائے ہائے بس کربلا شو قلب شکستہ بس کربلا شو قلب شکستہ آیش و دستر زنجیر و بستہ خطے ستمہا سجاد گشتہ خطے ستمہا سجاد گشتہ بیمار کرب و بلا لاچار کرب و بلا یار کرب و بلا کرب و بلا تازیان میں کندوار ہائے ہائے سیدھا در کوچو بازار ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار ہائے ہائے ساہر نوشتم من کلام را ساہر نوشتم من کلام را از لفظ خود من درد امام را درد دلش از کربل تا شام را درد دلش از کربل تا شام را بیمار کرب و بلا لاچار کرب و بلا یار کرب و بلا کرب و بلا دنیا کنم بیاد تبدار ہائے ہائے سیدھا در کوچو بازار ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار ہائے ہائے خستہ بدن عابد بیمار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار ہائے ہائے خستہ بزنجیر ستمگار